اسہ گئی پتم تقریباً دہ ور حس سفر تلان تو وار دہ گئی منسپلٹی پہ ونس تین گئی صبح پہ گئی اس پانچ چکر کر دوپو آئی نت ونس تین کھین ونس بجے تقریباً ٹور بجے ونس تین اس پیوان مسام شام پہ تیل گھن اس پی آب مجھ پہ تھی وچو پان تہ کوتا آب اس گئی دہ ور حس تو دہن ور آر این پٹ گئی تم دوپ اس زمین دمو اس اگر ٹرنچ دیو ٹرنچس موجود دیا زمین تہ تب پتہ آئی نا تم کہین تھی وچ پان تہ دہ ور گئی اس سفر تلان کوتا انصاف اس پہ یہ ونس تین اس آئی نس کہین آر این بی گئی اس ایپلیکیشن تیت ترم تھی ہکو تیت ہائ تمیک رسید تہ باضابطہ اس دوپک نیو پرو اس وات فنڈس تو مگر دہ ور گئی پکان یہی وجہ ہے کہ یہاں اتنی پانی جمع ہے بہت دنوں سے میں نے ان سے بات کی چیئرمین صاحب سے بات کی آر این بی سے بات کی میں نے ان کو کہا کہ یہاں کچھ کیجیے تاکہ یہ راستہ ہمارا ٹھیک ہو جائیں گے انہوں نے ٹس سے مس نہیں ہوتا ہے ان کو کل پرسوں آج کریں گے کیوں وجہ کیا ہے شاید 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 وہ یہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے پوچھیں گے پہلے پھر ہم سے آپ کریں گے ہماری وارڈ اتنی دقت ہے ہماری وارڈ میں شاید میری خیال سے سویا ہوا ہے اس وقت تو صبح سے بات کر رہا تھا ان کے ساتھ چیئرمین صاحب سے بات کی چیئرمین صاحب نے کہا کہ یہ آر این بی کے ہے اگر آر این بی کے ہے تو وارڈ کون سا ہے پھر ٹاؤن کیسا ہے یہی ٹاؤن ہے ہمارا یہ ہماری وارڈ میں یہ پرابلم نہیں ہے میں نے چار پانچ وارڈوں میں ابھی آیا میں جسٹ وہاں سے اور وہاں بھی یہی دقت ہے سب وارڈ ممبر وہاں پہنچ گئی چیئرمین صاحب سے بات کی اور وہ وہاں سے اٹھ گیا اور سری نگر چلا گیا کیوں چلا گیا کہ وہاں بھی کچھ پرابلم کھڑا ہو گئی کیوں جمع ہے آپ دیکھیے کتنے پانی ہے آپ دیکھیے کتنے پانی ہے یہاں پروٹیسٹ چل رہا ہے کس لیے چل رہا ہے